अस्सलाम वालेकुम। अभी ये जो एक कमेंट आया या सवाल आया कि कोई सर अगर आपकी किताब चुरा ले या पब्लिश कर ले तो उसको रजिस्टर करवा लें। देखिए ये एक इल्म है। हम इसका जो फोर्थ एडिशन होगा दैट विल बी फाइनल, और वो तो कमाल इंशाल्लाह ताला होगा जिसमें बड़ी ज़्यादा तफसील मौजूद होगी। अभी एक बात ज़हन में रखिए, किताब किताब होती है और साहब किताब होता है। ये जो किताब लिखी गई है, ये मास्टर इनको इसलिए अल्फाज में तहरीर कर देता है कि वो अपने शाऊर को खुद महदूद करता है। वगरना अगर मास्टर चाहे और वो लेक्चर शुरू करे और आप लोगों में हिम्मत हो सुनने की, तो वो तो कितने कितने दिन लेक्चर दे सकता है, उससे क्या फ़र्क पड़ता है। दोबारा समझ लीजिए, किताब होना और बात है, साहब किताब होना और बात है। ये अगर कोई बंदा इसको वो हकीकी नूर और इल्म दिए बगैर, जैसे कि इसकी कॉपी करते हैं फेसबुक पर या तो वैसे भी, तो लेकिन उनके अंदर वो नूर और एनर्जी थोड़ी है। और ये जो मैं आप लोगों के सवालों के जवाब देता हूँ, यकीन करें इनके ऊपर मज़ीद 10 से 20 सवाल तो एक लेक्चर पर ही उठ जाते हैं। और जो मैंने किताब के अंदर लिखा हुआ है, उस किताब के हर पेज पर 3 से 4 से 5 से 6 7 8 सवाल तक भी उठ सकते हैं। तो वो एक चीज़ अलग है। तो फ्यूचर में क्योंकि ये अवामी खिदमत के लिए किताब लिखी गई है, और वो भी आपको बता दिया जाएगा कि क्या अवामी खिदमत है। ये एक इल्मी जहाद है। अभी कुछ आपको वीडियोस देखूंगा और आपने कुछ वाक़यात अखबारों में सुने हैं, टीवियों पर देखे हैं कि कैसे कैसे अवाम के साथ जुल्म किया गया है। कोई पंप पीर बना हुआ है, वो पंप के साथ पानी फेंकता है। कोई हेलमेट पीर बना हुआ है, कोई पान पीर बना हुआ है, वो जूठा पान खिलाता है। और अब सोच नहीं सकते कि कितने तौहीन अमेज सलूक हो रहे हैं, और अवाम अक्सरियत अवाम की आ रही, दूसरे जो है वो न्यूट्रल हैं। अब आप कैसे इस्लाह मुआशरा में न्यूट्रल रह सकते हैं? आप न्यूट्रल रह ही नहीं सकते। तो अगर कोई इंसान इस किताब को पब्लिश करता भी है, तो जब मेरी नज़रों से गुजरेगी बात, पहली बात तो ये है कि ये आपके पास ये व्हाट्सएप पर मौजूद हैं, ये सवाल और आपकी तहरीरें पहले मौजूद हैं। तो जो भी किताब कर लिखेगा वो बाद में लिखेगा, और कोई भी अगर इसको कॉपी करता है तो परेशान ना होइए। आई एम अ स्पिरिचुअल मास्टर। मैं उस अपनी ही तहरीरों पर, हर एक तहरीर पर 10 से 20 क्वेश्चन उठा सकता हूँ। वो फ्यूचर में आप लोग इसको समझते जाएंगे। और एक बात याद रखें कि मास्टर जो होता है वो इन्हीं अल्फाज को जितने चाहे नए असलूब के साथ बयान कर सकता है। और असल चीज़ वो अमृत, वो नूर, वो आपके अंदर है। असल फुलवारी, असल गुल, वो जो असल कहकशां है, वो तो आप लोगों के अंदर से जागनी है। वो आप लोगों के अंदर से उस चीज़ ने उठना है, और वही असल चीज़ है। ये बात जहन में रखिए। ये जो मैंने चंद लाइन्स लिखी हैं, या फ्यूचर में हम लिख रहे हैं, अवाम समझ जाए काफ़ी। और शुरू में ये चाहिए भी थोड़ी देर के लिए, लेकिन मेरा असल कमाल, मेरी असल बात, मेरी असल मेहनत आपके अंदर हकीकी वो कहकशां पैदा करना है। आपको खुद एक नई किताब का साहब बनाना है। आपके अंदर से उस नूर को समझना है, उस नूर को जगाना है।
اب دیکھیں سلطان باؤ صاحب کا ایک شعر ہے، لوں لوں دے مڈ لکھ لکھ چشمے ایک کھولنا ایک کجاں ہوں۔ اگر کوئی انسان سوال پوچھ لے کہ یہ لوں لوں کے مڈ کون سے لکھ لکھ چشمے ہیں، یہ لوں لوں کے مڈ لکھ لکھ چشمے ہے کیا؟ ویسے آپ میں سے اکثر لوگوں نے یہ سوال سنا ہے کہ لوں لوں دے مڈ لکھ لکھ چشمے، تو کبھی آیا ذہن میں، کبھی پوچھا کسی سے یہ کون سے لکھ لکھ چشمے ہیں، یہ کہاں ہے چشمے، یہ کیسے ہے چشمے؟ غور کریں، پھر غور کرو، پھر غور کرو۔ اگر تم کو جواب نہ آئے تو سمجھو کہ انرجی لامحدود ہے، کائنات کی وسعت تمہاری ظاہری سوچوں سے بہت وسیع ہے۔ یہ جو آپ کو سٹارز کو دیکھنے کے لیے کہہ رہا ہوں، جب آپ کسی سٹار کو دیکھتے ہیں تو بیسکلی وہ آپ کا دیکھنا کتنے ہی سال گزر چکے، کتنے ایسے سٹارز ہیں جن کی روشنی کو تم تک پہنچنے میں کتنے ہی سال لگ جاتے ہیں۔ اور کیونکہ میں نے سٹارز دیکھنے کی بات کہی ہے، وہ جو ٹمٹماتے ہوئے ستارے ہیں، وہ چمکتے ہوئے ستارے ہیں، تو ڈیفینیٹلی ان کے سیارے بھی ہیں، اور جہاں پر بھی کوئی ستارہ ہے وہاں کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ پاک نے کوئی بھی چیز بغیر مقصد کے پیدا نہیں کی۔ یہی تو ماسٹر کرتا ہے اور یہی ماسٹر نے کرنا ہے۔ فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ ہم نے کدھر جانا ہے، ہم نے اصلاح معاشرہ کرنی ہی کرنی ہے۔ آج ماشاءاللہ مجھے کافی دوستوں نے بہت اچھی کیفیت بھیجی، لیکن وقت کی کمی کی وجہ سے اور یہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے اور انٹرنیٹ کنیکشن کی وجہ سے تو ہم آج اتنا ٹائم نہیں دے سکے۔ کوشش ہوگی کہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک خیر کریں، یا لائٹ کا ایشو حل ہو، انٹرنیٹ کنیکشن بحال ہو، کل اپنی کلاس شروع کریں۔ اور کل میرا ایک دل ہے کہ تھوڑا سا آپ کو اپنا لیکچرز دوں، آپ کو سمجھاؤں کہ عرفان خودی کیا ہے، یا میں کیا آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں۔ کچھ لوگ کسی چیزوں کی آڈیوز ریکارڈنگ مانگتے ہیں یا کسی چیز کی ریکارڈنگ مانگتے ہیں۔ دیکھیں زمین آسمان کا فرق ہے۔ جب ماسٹر لائیو بول رہا ہوتا ہے، لائیو سمجھا رہا ہوتا ہے، اس وقت وہ کاسمک مائنڈ کو جب جنبش دے رہا ہے، حقیقی جنبش دے رہا ہے، تو آپ کو بھی حقیقی ہی سمجھ آتی ہے۔ تو جو ریکارڈ چیز ہوتی ہے وہ ریکارڈ چیز ہوتی ہے، وہ ایک الگ چیز ہے۔ ماسٹر صرف یہ چاہتا ہے کہ یہ جو علم ہے یہ بس پھیلے اور عوام اپنے اندر موجود امرت کو پئیں۔ یہی آپ سب کا مشن ہونا چاہیے، اور میری آنکھ یہ دیکھتی ہے، اور انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا کہ آج تو ایک ظہیر ہے، کچھ ہی عرصے میں سینکڑوں ہزاروں ظہیر ہوں گے۔ اب اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ میں نے آپ کے اندر کو چلے جانا ہے۔ اس کو ایسے سمجھیے کہ کسی ٹیچر کے پاس اے بی سی تھی، تو آپ نے ہزاروں لاکھوں طالب علموں نے اے بی سی سیکھ لی، تو وہ اے بی سی آپ کے اندر چلی گئی، یعنی وہ ٹیچر اے بی سی والا ٹیچر آپ کے اندر چلا گیا نا۔ تو ایسے ہی آپ لوگوں نے میرے ہاتھ بننا ہے، میری زبان بننا ہے اس مشن کے لیے، فلاح انسانیت اور فلاح معاشرہ کے لیے۔ پروگرام پورا پیٹرن وہ آلریڈی موجود ہے، اس کی ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے۔ تو دوبارہ کہہ رہا ہوں، اس بات کو چھوڑ دیں، رجسٹر کرواتا ہے نہیں کرواتا، تو رجسٹر پر ابھی تو یہ عوامی فلاح کے لیے لیکچرز ہیں، تو ابھی تو ہمیں اس کا پروسیجر بھی نہیں پتہ کہ یہ اس کو رجسٹر کیسے کروائیں گے، اس پہ کتنی فیس کا خرچہ آئے گا، وہ تو الگ ایشو ہے۔ ابھی تو بس ہم یہ چاہتے ہیں کہ عوام تک یہ حقیقی علم پہنچے۔ امید ہے جو آپ کی سمجھ آ گئی ہوگی، نہیں سمجھی تو دوبارہ پوچھ سکتے ہیں۔